सेकंड लाइन लीडरशिप होती है, हम बेचारों के कंधों पे ये बोझ होता है सबके। मैं ये बात कर रहा हूँ, मैं आज की बहस नहीं कर रहा। सर वो फ्लैटों का, बिल्डिंगों का जिक्र जरूर खुल के करें, मुझे कोई एतराज नहीं है इस बात में। फ्लैटों का भी करें और इस $6 करोड़ का भी करें, हर चीज का जिक्र करना ही पड़ेगा जी। स्विस का भी करें ना, साथ साथ सबका करें। आपके पास पूरी तारीख है हाशमी साहब, आपके पास पूरी तारीख है, खोल के बयान करें। वैसे हाशमी साहब आज कर ही दे जिक्र तो अच्छा है, करूंगा, वक्त आए नहीं अभी कर दें, आज ही कर दें, आज ही कर दें। राना सराना साहब जी, बैरून जात का मामला भी उतना ही है, मैं क्योंकि ये जो केस है इसका भी उसी तरह का ताल्लुक है, और ये एक शख्स के पैसे नहीं है बाहर, बहुत से लोगों के पैसे बाहर है। जी मैं अर्ज करता हूँ, मैं आपने काफ़ी वक्त जो है वो यानी आप दूसरी साइड पे ले गई बात। देखें, जहाँ तक किसी के कहाँ पे किसी का फ्लैट है, किसी के पैसे हैं, अगर किसी के पैसे जायज़ हैं, अगर किसी ने जो है वो लीगल कारोबार करके कमाए हैं, वो लाहौर में रखे, वो मुल्तान में रखे, वो इस्लामाबाद में रखे, वो बाहर ले जाए, वो जहाँ भी रखे, कानून के मुताबिक अगर उसको इजाज़त है तो उसके ऊपर कोई एतराज़ नहीं किया जा सकता पूरी दुनिया में। लेकिन ये एक अलग बात है, इसके ऊपर जो है, मेरी बात सुन लेना, मेरी बात आप मुकम्मल हो लेने देना, मेरी बात आप मुकम्मल हो लेने देना। ये एक अलग बहस है, इसके ऊपर आप बेशक जिस दिन आपका जी चाहे, हाशमी साहब भी मोहतरम तशरीफ ले आए, कारा साहब भी ले, इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। लेकिन अब इस वक्त बात यह है कि वो $6 करोड़ जो कि तकरीबन 5 अरब रुपया बनता है पाकिस्तान का, वो स्विस अदालत में एक मुकदमा चल रहा था। चलिए, कायरा साहब कहते हैं इन्वेस्टिगेशन चल रही थी और वो वहां पे पड़ा था, वो उसे कौन ले गया है? यानी वहां पे जरदारी साहब तो केस ये लड़ रहे थे कि ये हमारा है ही नहीं, हमारा इसके ऊपर इल्जाम ही नहीं है। वो पैसे जो है वो निकाल के कौन ले गया, वो पैसे कहां से आए थे? और ये जो बात हो रही है कि जी इस्तिस्ना हासिल है, क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं हो सकती। कौन सी क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है वो सदर साहब के खिलाफ इनिशिएट करवा रहा है सुप्रीम कोर्ट? सुप्रीम कोर्ट सिर्फ ये कह रहा है कि वो खत जो अटॉर्नी जनरल की हैसियत से मलिक यूम साहब ने लिखा था, जिस खत की बुनियाद के ऊपर वो $6 करोड़ जो है वो कोई लूट के ले गया है वहां से स्विस अदालत से, उस खत को विदड्रॉ करने से मुतल्लिक जो है वो खत लिखा जाए। ये खत जो लिखा जाएगा ये कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग इनिशिएट करने वाला नहीं है, और इस खत को कतई तौर पे जो है वो इस्तिस्ना जो है वो हिट नहीं करता जो 248 में जिसका जिक्र है। बात ये है कि वो $6 करोड़ जो था वो कहां से आया, किस किक बैक का था, वो ले कौन गया है अब कोई उसको तस्लीम ही नहीं करता। क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की मौजूदा अब इस वक्त जिम्मेदारी नहीं है कि ये पता करेंगे वो $6 करोड़ कहां गया है, वो किसका था, वो कौन लेके चला गया? अटॉर्नी जनरल ने लेटर क्यों लिखा? उस लेटर को विड्रॉ करने से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट लेटर लिखवा रहा है और सुप्रीम कोर्ट तो कुछ नहीं कह रहा। बाकी अगर किसी के पैसे वहां पे अगर जरदारी साहब साबित करें कि उनके जायज पैसे पड़े हैं वहां पड़े कहीं और पड़े तो किसी को क्या एतराज है? जी देखिए, गुजारिश है राना साहब, अर्ज ये है कि आपने शायद वो केस सारा पहले पढ़ा नहीं है। उस केस के अंदर जो मैंने सारा पढ़ा है वो केस। इस केस से मैं अब जरा सुन लीजिए ना, आप जरा तहम्मुल से, अब गुस्से में आ जाते हैं राना साहब, मेरा ख्याल है गुस्से में नहीं आना चाहिए। नहीं, बिल्कुल गुस्से में मैं नहीं आया, आपके लीडरों के फ्लैट मैंने अपना आर्गुमेंट दिया, गुस्से में मैं नहीं आया। नहीं सर, सुन ले ना, आप सुन ले, कोई बात नहीं सर, हौसला करें सर। जी। तो अगर कोई कहता है कि जदे में बिजनेस शुरू हुए और उसके लिए कोई लीगल पैसा ट्रांसफर नहीं हुआ, अगर कोई कहता है कि आपके लीडरों के हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ पाउंड स्टर्लिंग के प्रॉपर्टीज बनी है तो उसका पैसा लीगली ट्रांसफर नहीं हुआ और लीगली डिक्लेयर्ड भी नहीं है, उनके एसेट्स में डिक्लेयर्ड नहीं है, तो लोगों का हक है ना पूछने। तो कारा साहब जाए ना सुप्रीम कोर्ट में, आप दें दरखास्त, सुबह दायर करें, हम उसका आपको लीगल प्रूफ देंगे। मैं तो गुनहगार हूं, मुझे तो रहने दीजिए। आप कायरा साहब को पूछे तो सही हमसे। आप अपनी बारी पे बोल लीजिए, आप अपनी बारी पे बोल लीजिए ना राना साहब। अच्छा, आप बोल रहे हैं, मेरी बात सुनिए, एक मिनट की इजाजत दे दीजिए, 1 मिनट की। सर अर्ज ये है कि इन पैसों के बाकायदा बेनिफिशरीज का डिक्लेयर्ड है कोई 50-60 कंपनीज हैं जो ऑलरेडी इनकी इन अकाउंट्स की बेनिफिशरीज हैं, ओनर्स हैं, जिसमें ना मेरी कादत का नाम है ना किसी और का नाम है, और वो कंपनियां हमारी नहीं है, वो बाकायदा डिक्लेयर्ड है।
حضور ذرا پڑھ لیجئے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اور آپ کے لیڈر کا جو انٹرویو ہے میں آپ کو کتاب نہیں وہ 6 کروڑ کون لے گیا؟ تو صاحب وہ 6 کروڑ کہاں پہ کرا لیجئے, ہمیں کیا اعتراض ہے؟ اور جو بات ہے خط لکھنے کی, خط لکھنے کا یا بلقین صاحب کا, اس کو وڈرا کرنے کا مطلب وہ کرمنل پروسیڈنگ شروع کرنے کا ہے, اور وہی کرمنل پروسیڈنگ جن کے بارے میں میاں نواز شریف صاحب اپنے انٹرویو میں تسلیم کر چکے ہیں. اس انٹرویو کا جواب دے دیجیے گا وہ 6 کروڑ ڈالا جو 5 ارب روپیہ وہ کہاں پہ گیا ہے؟ بات تو کرنے وہ کون لے گیا وہ؟ مجھے موقع میاں نواز شریف صاحب سے پوچھیں نا, جو کہتے ہیں کہ ہم نے جھوٹے کیس بنوائے تھے. اچھا وہ میاں نواز شریف سے پوچھیں. جی ہاشمی صاحب, بات یہ ہے, میں دونوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, میں بھی ان کے ساتھ کہوں, میں یہ کہتا ہوں ان کا سب حلال کا ہوگا, جائز ہوگا, لیکن جو پاکستان کی قیادت کی محنت کے بات کرتا ہے اس کا سارا کچھ ملک سے باہر کیوں ہے؟ حلال کا ہوگا, قانوناً شاید صحیح ہو. وہ ہاشمی صاحب قانون بنوا دیں نا, سارا باہر کیوں چلے گا؟ لوگوں کے تو بچے باہر ہیں پاکستان کے اندر, آپ قانون بنوا دیں, وہ سارا کچھ آ جائے گا ملک میں. جو لیڈرشپ کرتے ہیں وہ سارا کچھ اس ملک کے اندر کیوں نہیں لاتے؟ یہ ملک ان کو اتنا ہاشمی صاحب قانون بنا دیں کہ جس نے لیڈرشپ کرنی ہے وہ اپنے بچے بھی یہاں پہ لائے, وہ اپنا پیسہ بھی یہاں پہ لائے, قانون بنا دیں. میں عرض کروں, بچے بھی, میں بچوں کی بات, میں کہتا ہوں اس ملک کا حق لیڈروں پر زیادہ ہے, انہوں نے اپنے آپ کو ایگزامپل بنا کے پیش کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں, میں طالب علم ہوں, میں نے 43 سال سیاست کی ہے, میں لڑتا رہا ہوں. آج بھی میرے کسی اکاؤنٹ میں 5 لاکھ روپیہ تو آ ہی نہیں سکتا, نہ ملتان میں نہ اسلام آباد میں کہیں. ان کو چلو اللہ نے بہت دیا, اربوں روپے دے دیا, خربوں روپے دے دیا, جو کچھ کرنا ہے وہ اس ملک وہ کا. ہاشمی صاحب اگر ہمارے آباؤ اجداد جو ہیں وہ کام نہیں کرتے رہے, انہوں نے کاروبار نہیں کیا, تو پھر اب جنہوں نے کیا ان کا قصور ہے. نہیں لیکن رانا صاحب نہیں, اگر میرے باپ نے یا آپ کے بزرگوں نے کاروبار نہیں کیا کیسے امید تو پھر کیا جنہوں نے کیا کاروبار کی بات نہیں, ان کا قصور ہے. ان کا بات تو یہ ہے نا, اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو آپ قانون بنوا دیں ہونا قصور ہے کہ جس کی دولت باہر ہوگی. لیڈر جو بنتا ہے وہ لے ادھر, بات ہے لیڈر بننا, لیڈر بننا قصور ہے. تو ٹھیک ہے, قانون بنوا دیں. زیادہ ہوگا, لندن کا کم ہوگا, جدے کا کم ہوگا, دبئی کا کم ہوگا. یہاں پہ تو ہاشمی صاحب ایسے لوگ لیڈر بنے ہوئے ہیں کہ جن کے بچے جو ہیں وہ اپنا کہیں اور پال رہے ہیں. یہ قانون بنوا دے کے سب کچھ لائیں اندر. میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا, بچے تو رانا صاحب آپ کی قیادت کے بھی باہر ہی ہوتے ہیں, میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا, میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا, میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا. نہیں جو بات اس کے بعد آتے ہیں, رانا صاحب وقفہ لے لیتے ہیں, اس کے بعد مزید بات کریں گے. بات ہم یہ کریں کہ خط لکھا جائے گا کہ نہیں. کیپ واچنگ نیوز بیٹ. ویلکم بیک. قائد صاحب بہت سارے اہم سوالات اٹھائے. پیسہ کہیں بھی ہو, کدھر بھی ہو, پاکستان کے عوام یقیناً جاننا چاہیں گے کہ وہ کس کا پیسہ تھا, کہاں پر گیا. پھر دوسری بات کہ یہ ثابت کرنا مشکل ہوگا کہ وزیر اعظم صاحب کو پتہ ہی نہیں چلا استثناء کا. آپ کو اندر منصور صاحب کا یاد ہوگا, ان کا بیان یہاں پر چھپا ہوا, وہ کہہ رہے ہیں میں بابر حکومت سے کہہ رہا ہوں خط لکھنا ہوگا, پھر وہ استعفیٰ دے کر چلے جاتے ہیں. یہ سب انفرنٹ ہے, یہ سب پتہ ہے لوگوں کو کہ یہ باتیں ہوئی ہیں. اس کا جواب کیسے دیں گے آپ؟ فریحہ, جہاں تک تعلق آپ کے ان سوالوں کا ہے, تھوڑا سا میں ایک گزارش کر لوں. کہا گیا کہ کچھ لیڈروں کے بچے باہر پڑتے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب نے بڑا ویلڈ سوال اٹھایا ہے. بالکل, جن کو کلیم ہے اس ملک کے ساتھ محبت کا, ان کو چاہیے اس محبت کا اظہار بھی کریں. باہر پڑھنے میں کوئی جرم نہیں ہے, باہر رہنے میں کوئی جرم نہیں ہے, اور وہ تو کم از کم نہ کہیں نا جن کے اپنے بچے باہر جا کے اربوں روپے کے کاروبار کر رہے ہیں, اربوں ڈالروں کے کاروبار کر رہے ہیں, کم از کم وہ تو نہ کہیں. لیکن چلیں اس بات کو چھوڑیے, یہ ذاتی مباحثے میں چلا جاتا ہے. کوئی لوٹ مار کر کے میں گزارش کر لوں رانا صاحب, ایک تو یہ آپ کا بڑا مسئلہ ہے, آپ کا یہ بڑا مسئلہ ہے رانا صاحب. میں بڑی سنجیدہ گفتگو کرنے کا کوشش کرتا ہوں.
بات کسی طرف کی آپ لیٹ کسی طرف کو جا رہے سوال مجھ سے ہوا ہے، آپ درمیان میں آ گئے، یہ کوئی طریقہ ہے گفتگو نہیں تو پھر آپ سے سوال کیا ہوا ہے؟ آپ سے سوال آپ سے کچھ اور ہوا ہے، جواب آپ کچھ اور دے رہے ہیں۔ آپ اپنی باری پہ جواب دیں، رانا صاحب اپنی باری پہ جواب دیں۔ نہیں یہ بات یہ ہے اس کا تو ایک ڈیکورم ہے گفتگو کا۔ اگر آپ موضوع سے ہٹ کے بات کریں گے تو پھر مجھے مداخلت کرنے کا حق حاصل ہے۔ رانا صاحب آپ میں آپ کو روک نہیں رہا، میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں۔ اینکر کو تو آپ دیجئے اپنے باری پہ۔ نہیں اینکر کو بھی حق نہیں ہے، جو آپ بات کریں سبجیکٹ کے اوپر۔ نہیں بڑا حوصلہ ہے۔ آپ روکنے والے کون ہوتے ہیں؟ چلیں اب تو میں آپ کو کب روک رہا ہوں؟ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کیا آپ کی پیپلز پارٹی میں کچھ حلقے ہیں جو سمجھ رہے ہیں اعتزاز احسن صاحب نے کل شاید صحیح ڈیفینڈ نہیں کیا؟ نہیں بالکل، بابر اعوان صاحب ہوتے تو بہتر ڈیفینڈ کرتے۔ اعتزاز صاحب کا نقطہ نظر درست تھا، وزیر اعظم صاحب نے وہاں پہ مجھے کہا آپ کی پیپلز پارٹی کے لوگوں نے مجھے کہا، یہ لوگوں کا اپنا ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے، لوگوں کے اپنی آراء ہو سکتی ہیں، ہمیں اس آراء سے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ آپ کے رائے محترم ہوگی۔ آپ کہتے ہیں 248 پہ کیوں آئے؟ میری بات سنیں، نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن جو لوگ وہاں پہ گئے، وزیر اعظم صاحب نے بات کی ہے، اور یہ جو آپ نے انور منصور صاحب کی بات کی ہے، انور منصور صاحب نے ان رائٹنگ باقاعدہ اٹارنی جنرل کے طور پہ اپنا اوپینین دیا ہوا ہے کہ اس پہ خط نہیں لکھا جا سکتا۔ تو خط نہیں لکھنا، آپ نے جو ریفر کیا ہے ڈاکومنٹ